دو. السلام علیکم ناظرین، یہ دیکھیں یہ ہیں فل آستین والے ٹی شرٹ، تو میں آپ کو مال وزٹ کرواتا ہوں، ایک ایک دانہ چیک کروا بھی لیتا ہوں. ادھر یہ دیکھیں ان کی بیک سائڈ ہے، پرنٹ سے بھی دیکھتے پر نہیں دیکھا لش کی طرح یہ دیکھیں بالکل فٹنگ کے دانے ہیں، یہ ہیں فل بازو کے. اچھا ناظرین، یہ ان کی لوٹ لگی ہوئی ہے پوری، آپ فل آستین کی پوری لوٹ لگی ہوئی، جس بھائی کو بھی چاہیے ہو تقریباً 100 سے زیادہ دانے ملیں گے آپ کو، کم نہیں ملیں گے. واٹس اپ نمبر آپ کو اسکرین پر شو ہو رہا ہوگا. تھینک یو، اللہ حافظ.